उनको ये मालूम हुआ कि डी चौक में, जिसको मैं डेथ चौक कहता हूँ, वहाँ पे क्या खून की होली खेली गई। जो कारकुनान वहाँ पे शहीद हुए हैं उसके लिए इमरान खान साहब ने बहुत उनको रंजो अलम का भी पैगाम दिया है और उनके लिए उनकी दुआएं मग़फ़रत भी की, उनको खराज तहसीन पेश किया कि जितनी अजीम कुर्बानी उन्होंने दी है। जितने भी वर्कर्स वहाँ पे पहुँचे इस ठंड में और इस नागुफ्ताबे हालात के बावजूद वहाँ पे पहुँचे, उनकी कॉल पे उन्होंने उसको बहुत शुक्रिया भी अदा किया और सराहा। और उन्होंने कहा कि रियासत का ये कोई हक़ नहीं है कि निहत्ते अवाम के ऊपर जो है वो गोली चली जाए। गोली चलाना जो है वो बिल्कुल निहत्ते जमहूरी वर्कर्स के ऊपर ये एक फैशिज़म है। इसको उन्होंने कंडेम किया। अपनी पार्टी को ये उन्होंने कहा है कि पेशावर में जो शहदा हैं उनके लिए सॉलिडरिटी मार्च किया जाए। अपने MPs और MNAs को ये कहा कि उसमें शामिल हों और ये मामला जो है तमाम बैनुल-अक़वामी और कौमी फोरम्स के ऊपर उठाया जाए। पार्लियामेंट का सेशन रिक्विजिशन किया जाए और उसमें भी ये मामला उठाया जाए। दीगर जो जमातें हैं उनके साथ भी ये मामला मिल के उठाया जाए, क्योंकि ये इनोसेंट पाकिस्तानीज़ जो हैं उनकी शहादतों का मसला है। और इसके ऊपर खान साहब जो है वो काफ़ी गमज़दा थे कि कभी भी सियासी जमात को या सियासी कारकुनान को इस तरह से ट्रीट नहीं किया गया। उनका ये कहना था कि इतनी ब्रूटल फोर्स इस्तेमाल करने से पहले क्या उनके ऊपर वाटर कैनन या जो एक वो अगर आपको ये होता था, वैसे तो वो भी नहीं इस्तेमाल किया गया और जहाँ से एंड होता है वहाँ से ब्रूटैलिटी जो है वो स्टार्ट की गई है। और इसको उन्होंने बहुत सारे गुज़श्ता वाक़यात से जो है उनको तशबीह दी है। वो उन्होंने कहा जनरल डायर ने जलियांवाला बाग किया था और लाल मॉस्क जो है वो और 9 मई के जो मामलात हैं उसमें उन्होंने कहा कि ये बहुत ज़्यादती की बात है। बुशरा बीबी को, अली अमीन गंडापुर को, उमर अयूब को, शाहिद खटक समेत जितने भी लोग वहाँ पे थे उनको उन्होंने बहुत खराज तहसीन पेश किया कि दलेरी से आपने लीड किया और जो एक हमारा एहतजाज था उसको डी चौक में लेके गए और कारकुनान के साथ रहे और इस पर उन्होंने उनकी बहुत तहसीन की है और अपने एतमाद का इजहार किया उन्होंने अपनी टीम्स के ऊपर। आज शाह महमूद कुरैशी साहब जो हैं वो भी पेश हुए थे ट्रायल में। शाह महमूद कुरैशी साहब ने को आज ये भी हदायत की है सलमान अकरम राजा और गौर खान को, इमरान खान साहब ने, कि आप जाइए और जो शाह महमूद साहब और दीगर जेल में कायदीन जो हैं उनसे मुलाकात करें और उनसे गाइडलाइन लें कि ये मामलात को जो है उनको लूप में रखें। तो दोनों कायदीन जो हैं वो जाएंगे, उनसे मिलेंगे भी। शाह महमूद कुरैशी साहब ने आज अदालत में गुफ्तगू करते हुए ये कहा कि उनको वफाक की सज़ा दी जा रही है। 16 महीने से वो कैद है और सिर्फ उन्होंने साइफ़र में भी उन्होंने ये शिकायत की कि वो लाहौर से उनके हुक्म पे लाए गए हैं, लेकिन आज वकला के साथ मीडिया को भी अंदर नहीं आने दिया गया और वहाँ पे ओपन ट्रायल होना चाहिए, जैसा कि ओपन ट्रायल होता है, मीडिया की एक्सेस हो, लॉयर्स की एक्सेस हो, ताकि वो वहाँ पे सारी चीज़ें देखें। उन्होंने ये कहा है कि 9 मई के वाक़यात को प्रोसिक्यूशन को जो है वो भी मेरे सामने करें। मैं सैयद ज़ादा हूँ, मेरे सर पे कुरान रखें, प्रोसिक्यूशन से भी सवाल पूछें और मेरे से भी पूछें। अगर मैं इन्वॉल्व होता तो मैं बिल्कुल माफ़ी मांगता, इदारों से भी मांगता, मैं अपने मुल्क से मांगता, अपने कौम से मांगता। लेकिन हम बेगुनाहों को 1.5 साल से अंदर रखा गया है, किस जुर्म की सज़ा है, ये उन्होंने सवाल पूछा। और इस मामले के ऊपर माहौल जो है वो काफ़ी वहाँ पे गमगीन भी हो गया, क्योंकि शाह साहब जो हैं आज उन्होंने अपना दिल खोल के वहाँ पे बात की और वफा की सज़ा जो है उन्होंने जज साहब से कहा कि जज साहब अगर इस तरह से ट्रायल 1 साइडेड चलना है तो पहले भी साइफ़र में हमें सज़ा हुई थी, यहाँ पे 345 के बयानात तक हमारे नहीं सुने गए, तो हमें फिर इस अगर सज़ा देनी है तो फिर डिफेंस टीम को जो प्रोसिक्यूशन है उसको बुला के डिफेंस टीम की एब्सेंस में जो है आप सज़ा सुना दें। तो इमरान खान साहब ने को आज पेश नहीं किया गया ट्रायल के दौरान, जो कि पेश करना चाहिए था। तो इसलिए शाह महमूद साहब की मुलाकात हुई तो अंदर मैंने खान साहब को बताया कि शाह साहब आए थे। उन्होंने शाह साहब की ज़ात के ऊपर, उनके ख़ानदान के ऊपर अपने भरपूर एतमाद का इज़हार किया है और उन्होंने मुझे ये कहा है कि आप उनको बताएं कि उनकी कुर्बानी जो है मैं उसको बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। उनके और उनके बच्चों की जो कुर्बानी है वो भी बहुत अप्रिशिएट करता हूँ। 16 महीने से वो मेरे साथ सज़ा काट रहे हैं, वो नज़रिए की बुनियाद पर खड़े हैं और जितने भी हमारे जेल में कैद लीडर्स हैं उनको भी उन्होंने खराज तहसीन पेश किया है। सर ये बताइएगा कि बुशरा बीबी के बारे में इमरान खान साहब ने कुछ कहा? मेरी स्टेटमेंट अभी मुकम्मल
ہو رہی تھی اگر آپ نے 24 والے بڑے تیز ہیں. ٹھیک ہے قریشی صاحب اس میں انہوں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا اور انہوں نے کہا وہ گھریلو عورت ہیں اور اس کے باوجود وہ کبھی باہر بھی نہیں نکلتی, باپردہ خاتون ہیں, لیکن جس طرح سے انہوں نے لیڈ کیا تو ان کا جو ہے وہ ایک جو انہوں نے ایک رول اڈاپٹ کیا تو اس کی انہوں نے تحسین کی. علی امین گنڈا پور صاحب کو انہوں نے اس لیے تحسین پیش کی کہ جو اسٹیٹ فائر تھے اس کے دوران انہوں نے جس طرح سے بی بی کی حفاظت کی, جس طرح سے وہ معاملہ کیا اس کے پہ انہوں نے بہت ان کی بھی تعریف کی. عمر ایوب صاحب کی, شاہد خٹک صاحب, یہ دوسرے جو حضرات وہاں پہ تھے ان کی بھی تعریف کی, اور لیکن کارکنان کی جو کی شہادتیں ہیں اس پہ بہت دکھ کا اظہار کیا. اور ان کو جب پتہ چلا, آج پتہ چلا ہے, اور میں نے ان کو پوچھا کہ آپ کو کوئی کمیونیکیشن یا میسیجنگ ہوئی, انہوں نے کہا جی نہیں, مجھے بالکل پہلے 40 گھنٹے کے لیے جب میں 26 کو ملا تھا تب رکھ دیا تھا انہوں نے پھر سالیٹری میں, لیکن اس کے بعد کوئی میرے ساتھ کمیونیکیشن کسی قسم کی نہیں ہوئی. اور بہت سارے معاملات پہ آج ان کو پھر بریف کیا گیا ہے. غالباً سیاسی ٹیم جو ہے میرے سے پہلے بات کر چکی ہے, تو وہ جو باتیں ہیں وہ اپنی جگہ ہیں. کچھ چیزیں جو ہیں وہ پارٹی کی ہدایات انہوں نے کی ہیں. سلمان بھی وہاں پہ تھے اور غور بھی وہاں پہ تھے, علی ظفر صاحب تھے, سارے موجود تھے, میں بھی وہاں پہ موجود تھا. تو وہ جو پارٹی کی ہدایت ہے ظاہر ہے وہ پبلک کنزمپشن کے لیے نہیں ہے, وہ پارٹی کو سیکریٹری جنرل اور چیئرمین بھی دیں گے, علی ظفر صاحب بھی, اور اس میں جو ہمارا کردار ہوگا وہ ہم ادا کریں گے. صاحب یہ بتائیے گا, عمران خان صاحب نے پولیس اور رینجرز کی شہادتوں پر کیا موقف اپنایا, اور دوسرا جو ڈی چوک اور سنجانی والا معاملہ ہے اس کے اوپر کیا کہنا تھا؟ کیا واقعی عمران خان نے کہا تھا کہ آپ سنجانی رکیں اور ڈی چوک چلا گیا پروٹیسٹ, اور ڈی چوک لے کر پہنچ گیا؟ دیکھیے ڈی چوک یا سنجانی جو ہے انہوں نے کہا کہ یہ ایشو نہیں ہے, ایشو اس وقت شہادتیں ہیں. شہادتیں ہمارے کارکنان کی ہوئی ہیں, لا انفورسمنٹ جیسے میں رینجرز کی جو آئے شہداء ہیں ان کا ایکسیڈنٹ ہوا ہے, ان کے اوپر گاڑی چڑھائی گئی ہے. میں نے ان کو بتایا ہے کہ وہ ایک فارمر فیڈرل سیکرٹری ان کے پوتے ہیں, اور جو اعزاز سید صاحب نے جو رپورٹ کیا ہے کہ ان کے شاید وہ کوئی ذہنی بھی پرابلم ہے, تو اس کے اوپر بھی انہوں نے افسوس کا اظہار کیا کہ وہ بھی ہمارے بچے ہیں. لیکن ایکسیڈنٹ میں وہ جو شہید ہوئے ہیں پولیس والوں کی, دیکھیں شہادتیں کسی کی بھی ہوں, قوم کے بچے ہیں, اس سائڈ سے بھی ہوں, تو جن لوگوں کو مارا گیا, جن لوگوں کو اسٹریٹ فائر کیے گئے, جن لوگوں کی شہادت کی گئی, نہتے جو سیاسی کارکنان ہیں, جو سیاسی اپنے حق کے لیے آئے ہیں. پوری دنیا میں یہ اجتماع کا حق ہوتا ہے, آپ کسی جگہ کر سکتے ہیں, پارٹی بھی کر سکتی ہے, اور احتجاج کا حق بھی ہمارا آئینی حق ہے, اور کسی جگہ بھی کر لیں, یہ بھی ہمارا آئینی حق جب سے وہ آئین اور قانون کے دائرے کے اندر. تو کوئی ایسی بات نہیں ہوئی جس کو آئین اور قانون سے باہر لے کے گیا ہو. اور یہ معاملہ آپ سنجانی یا ڈی چوک یہ نان ایشو ہے. آپ ایشو شہادتیں ہیں, ہمارے لوگ جن کا خون بہا ہے وہ ہیں, اور اس کے اوپر تمام جوڈیشل فورمز, نیشنل فورمز, انٹرنیشنل فورمز, اوورسیز پاکستانیز, لوکل پاکستانیز, ہم یہ معاملہ بالکل اٹھائیں گے اور اس کو ایک بھرپور طریقے سے جو ہے آگے لے کے جائیں گے. آپ جو شہداء کا خون ہے وہ رائے گا نہیں. یہ بتائیے گا کہ یہ جناح ایونیو پر کارکنان کو چھوڑ کر علی امین گنڈا پور کا ذکر جو پیر صحابہ والی روڈ سے کے پی کے داخل ہوئے, اس بات پر بھی خان صاحب نے ان کو تحسین پیش کی؟ دیکھیے آپ اس معاملے کا ایک رخ دیکھ رہے ہیں, آپ معاملے کی پوری تصویر سامنے رکھیے. اسٹیٹ فائر شاٹ ہو رہے تھے, سیدھی گولیاں ماری جا رہی تھیں. سیدھی گولیاں مارنے پہ علی امین نے بی بی کی جان بچائی اور ان کو لے کے وہ سائڈ پہ ہوئے. کارکنان جو ہیں وہ اس میں جب بھگدڑ مچی ہے. آپ مجھے یہ بتائیے, آپ پہلے تو سوال آپ کا جتنا بھی ہو وہ سر آنکھوں پہ, حضور مذمت تو کیجئے جو فائر مارے ہیں, جو لوگوں کے ساتھ ہوا ہے. کہ اپنے لوگ اپنی فورسز اس طرح سے کرتی ہیں کسی کو, اپنے شہری ہیں, اپنے لڑکے ہیں. فورسز میں کون ہیں؟ پاکستانی ہیں, مسلمان ہیں, کوئی غیر اپنا مائنورٹیز کے لوگوں کے پاکستانی تو ہیں. کیا ان کا یہ طریقہ کار جو اوپر بیٹھے ہوئے ہیں لوگ ہیں, اپنی کس بات پہ ان کو گھبراہٹ ہے کہ اپنے لوگوں کی 4 دن وہ آواز نہیں سن سکتے؟ ڈی چوک جو ہے اس کو ڈیموکریسی چوک کہا جاتا تھا کسی زمانے میں, اب میں اس کو ڈیتھ چوک کہتا ہوں, یعنی ڈیتھ اسکوائر ہے وہ وہاں پہ لوگوں کی پاکستانیوں کا خون بہا ہے. یہ ذہن میں رکھا کیجیے. تنقید کرنا بالکل آپ کا حق ہے, آپ سمیت سب کا حق ہے, لیکن کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن کو ذہن میں رکھنا بہت ضروری ہے. اس کو اتنا آسان مت کیجیے کہ وہاں پہ کوئی ہنکی ڈوری تھا, سارا کام کر رہا تھا. جب سیدھی فائرنگ ہوتی ہے اور اس لیول کی فائرنگ ہوتی ہے تو پھر بہت ساری چیزیں آپ دیکھیے کہ ان پلانڈ ہوتی ہیں. وہاں پہ کون جانا چاہتا تھا؟ اگر وہ ڈی چوک آئے تھے تو بیٹھنے کے لیے آئے تھے. لیکن اس قسم کا جو اسٹیٹ ریئیکشن ہے, جتنا بروٹل ریئیکشن ہے, بروٹل فورس اس کا استعمال کی, وہ تو کبھی بھی نہیں ہوئی. فیصل بھائی یہ بتائیے گا, یہ بشیر نابی اہلکار شہید ہوا, اس کے بارے میں کیا اس کی مذمت؟ اللہ تعالیٰ ان کو مغفرت کرے, شہید جو بھی ہیں
जहाँ पे मैंने अर्ज़ किया कि इसको शहदा को पुलिस फोर्स और आम आवाम में तकसीम मत कीजिए। शहदा होते हैं, वो पुलिस वाले भी हमारे बच्चे हैं, हमारे लोग भी हैं, उनको भी अपने बच्चे समझना चाहिए पुलिस वालों को। और पंजाब हुकूमत ने जो मामला पंजाब में किया, IG पंजाब जो हैं उनके ऊपर खान साहब ने कहा कि वो तो ज़िले शाह के मर्डर में भी मुलव्वस हैं, क्रिमिनल हैं, और जिस तरह की पंजाब में सूरत हाल रखी गई है इस तरह तो वो बरतानवी दौर में भी नहीं की गई, और पंजाब हुकूमत की शदीद मजम्मत किया जाए। तो साहब मजम्मत नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे तो होगी, आपकी जो लीडरशिप है माशाल्लाह से जो मज़े लेती है नेशनल असम्बली के सेनेट की, आज कमोबेश एक हफ्ता हो गया ये इस्लामाबाद ये पीर सुहाबा के करीब डेड बॉडीज हुई हैं, जनाजे हुए हैं, वो लोगों ने अपने जवान लख्त जिगर खोए हैं, आपने खान साहब को नहीं बताया, अभी तक नहीं गए, और इनमें से एक लीडर भी नहीं पहुंचा वहाँ। देखिए, खान साहब ने आज ये हदायत की है कि तमाम शहदा के जो लवाकिन हैं वहाँ पे विज़िट किया जाए, और सारे जो लोग हैं वहाँ पे पार्टी वहाँ पे जाए और उनके साथ सॉलिडारिटी शो करें। और KP में जो है जो शहदा हैं अली अमीन साहब को वो भी उन्होंने कहा कि उसके लिए आप पेशावर में मैंने अर्ज़ किया ना कि एक शहदा मार्च जो है वो होगा जिसमें तमाम लोग शामिल होंगे और पुरअमन एहतजाज होगा, पुरअमन मार्च होगा जिसमें शहदा से जो है वो सॉलिडारिटी। ये बताइएगा, ज़ाहिर है मीडिया स्टेटमेंट तो आपकी तरफ से मुसलसल आ रही है, आपने पिछले 10-12 दिनों के दौरान मुसलसल मुलाकात करने की कोशिश की, नहीं दी गई। ये बताइएगा कि जो पार्टी के अंदर इस वक्त डिस्कशंस चल रही हैं, जो इमरान खान की बहनों की तरफ से स्टेटमेंट्स आई हैं कि मुशर्रफ बीबी पर उंगलियां उठ रही हैं, पार्टी के अंदर से उनकी फैमिलीज़ की तरफ से भी, तो ये जो डिस्कशंस है इस पर इमरान खान का क्या मौक़िफ़ है? देखिए, मुशर्रफ बीबी पे उठने वाली उंगलियां या तनकीद वो बेजा हैं। मुशर्रफ बीबी को आज खराज तहसीन पेश किया और उन्होंने बड़ी तारीफ़ की है, और मैं भी समझता हूँ कि अगर देखें, मान लेते हैं कि अगर किसी बीबी ने हार्श वर्ड्स इस्तेमाल कर लिए तो आप क्यों भूलते हैं कि वो तकरीबन 1 साल जेल में रही हैं। 1 साल जेल में रहने के वो इमरान खान के लिए कर रही हैं, कि अपनी ज़ात के लिए तो नहीं कर रही। वो आई भी इमरान खान के लिए, खुद तो वो बेल पे चली गई थी। तो ऐसी बातों को जो है ये उस पर बुरा मानने वाली कौन सी बात है। अगर उन्होंने हार्श वर्ड्स, पहले तो मैं मानता ही नहीं कि वो हार्श वर्ड इस्तेमाल करें, वो ऐसी खातून नहीं है, मैं जानता हूँ। अगर कर भी लिए हैं तो इसमें कौन सी इतनी बुरा मनाने वाली बात है, पार्टी के अंदर की बात है। इस मौके पे यूनिटी का जो है वो आंसर है वो ही हम रखेंगे, और ये जो सारे मामलात हैं ये आइंदा से रिपीट नहीं होंगे। और बीबी जो है हमारे लिए बिल्कुल मोहतरम भी हैं, और इमरान खान साहब की वो बेगम है, और उन्होंने साबित भी किया है कि वो बहुत निडर और दिलेर खातून है। उनके लिए भरपूर इज़्ज़त है, उनकी बहुत भरपूर ताज़ीम है और होनी चाहिए और होगी। पहली दफ़ा मुलाकात हुई, आप सबको मालूम है कि हमने बड़ी तगदो की और अदालत से ऑर्डर भी लिए। आज IO जो हैं अदालत में आए और जज साहब ने उनको पूछा कि आपने मुलाकात नहीं कराई, तो उनकी जो आयमाइश है के ऊपर उन्होंने IO को, SHO को और CPO को और दीगर अफसरान जो हैं उनको शो कॉज नोटिस दिया है, और शो कॉज नोटिस देते हुए उन्होंने ये पूछा है कि आपने कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की है, और इसका जो जवाब है उनसे तलब कर लिया है। तो जो पुलिस अथॉरिटीज़ जो है वो अदालत के हुक्म को नहीं मान रही थी, आज अदालत ने थोड़ा सर्ट किया है अपनी अथॉरिटी को। एक ये खुशाइन बात है। इमरान खान साहब से आज मुलाकात के बाद ये मैं तमाम कौम को ये बताना चाहता हूँ, ये खुशखबरी भी है कि वो सेहत उनकी ठीक है। उनको इनकम्युनिकेटो रखा गया है 10 दिन, कोई अखबार, कोई TV तक एक्सेस उनकी नहीं दी गई, ना ही फैमिली, ना लॉयर्स। उनको आज भी जो बहनें हैं उनको बाहर रोका गया, हालांकि जो ट्रायल में वो बुलाया जाता है तो बार बार कहने के बावजूद जो है वो मामला उनको नहीं बुलाया गया। आज जो 9 मई के केसेस हैं उसमें 7 केसेस हैं उसमें खान साहब को जुडिशल कर दिया गया है, यानी दोबारा अडयाला जेल अथॉरिटीज़ की कस्टडी में आ गए हैं। वो पहले पुलिस की कस्टडी थी, और RPO से ये भी रिपोर्ट मांग ली है कि कितने जो FIRs हैं इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो हैं वो कल तक जो वो भी आ जाएंगी। RPO को रिपोर्ट करने का भी कहा गया है कि रिसेंटली कितनी कोई 52 के करीब FIRs का बताया गया है, तो ये FIRs जो हैं वो भी कल रिपोर्ट आ जाएगी। आज जो इम्पॉर्टेंट बात ये थी कि इमरान खान साहब को क्योंकि किसी बात का पता नहीं था तो ब्रीफिंग दी गई, सुबह मैंने ब्रीफ किया उनको। इसके ऊपर आज उनको ये मालूम हुआ कि डी चौक में, जिसको मैं डेथ चौक कहता हूँ, वहाँ पे क्या खून की होली खेली गई। जो कारकुनान वहाँ पे शहीद हुए हैं उसके लिए इमरान खान साहब ने बहुत
ان کو رنج و علم کا بھی پیغام دیا ہے اور ان کے لیے ان کی دعائیں مغفرت بھی کی، ان کو خراج تحسین پیش کیا کہ جتنی عظیم قربانی انہوں نے دی ہے، جتنے بھی ورکرز وہاں پہ پہنچے اس ٹھنڈ میں اور اس ناگفتہ بے حالات کے باوجود وہاں پہ پہنچے ان کی کال پہ، انہوں نے اس کو بہت شکریہ بھی ادا کیا اور سراہا، اور انہوں نے کہا کہ ریاست کا یہ کوئی حق نہیں ہے کہ نہتے عوام کے اوپر جو ہے وہ گولی چلی جائے، گولی چلانا جو ہے وہ بالکل نہتے جمہوری ورکرز کے اوپر یہ ایک فیشزم ہے، اس کو انہوں نے کنڈیم کیا۔ اپنی پارٹی کو یہ انہوں نے کہا ہے کہ پشاور میں جو شہداء ہیں ان کے لیے سالیڈیرٹی مارچ کیا جائے، اپنے ایم پی ایز اور ایم این ایز کو یہ کہا کہ اس میں شامل ہوں، اور یہ معاملہ جو ہے تمام بین الاقوامی اور قومی فورمز کے اوپر اٹھایا جائے، پارلیمنٹ کا سیشن ریکوزیشن کیا جائے اور اس میں بھی یہ معاملہ اٹھایا جائے، دیگر جو جماعتیں ہیں ان کے ساتھ بھی یہ معاملہ مل کے اٹھایا جائے، کیونکہ یہ انوسنٹ پاکستانیز جو ہیں ان کی شہادتوں کا مسئلہ ہے، اور اس کے اوپر خان صاحب جو ہے وہ کافی غمزدہ تھے کہ کبھی بھی سیاسی جماعت کو یا سیاسی کارکنان کو اس طرح سے ٹریٹ نہیں کیا گیا۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ اتنی بروٹل فورس استعمال کرنے سے پہلے کیا ان کے اوپر واٹر کینن یا جو ایک وہ اگر آپ کو یہ ہوتا تھا، ویسے تو وہ بھی نہیں استعمال کیا گیا، اور جہاں سے اینڈ ہوتا ہے وہاں سے بروٹیلٹی جو ہے وہ سٹارٹ کی گئی ہے، اور اس کو انہوں نے بہت سارے گزشتہ واقعات سے جو ہے ان کو تشبیہ دی ہے۔ وہ انہوں نے کہا جنرل ڈائر نے جلیانوالہ باغ کیا تھا، اور لال ماسک جو ہے وہ، اور 9 مئی کے جو معاملات ہیں اس میں انہوں نے کہا کہ یہ بہت زیادتی کی بات ہے۔ بشرا بی بی کو، علی امین گنڈا پور کو، عمر ایوب کو، شاہد خٹک سمیت جتنے بھی لوگ وہاں پہ تھے ان کو انہوں نے بہت خراج تحسین پیش کیا کہ دلیری سے آپ نے لیڈ کیا، اور جو ایک ہمارا احتجاج تھا اس کو ڈی چوک میں لے کے گئے اور کارکنان کے ساتھ رہے، اور اس پہ انہوں نے ان کی بہت تحسین کی ہے اور اپنے اعتماد کا اظہار کیا انہوں نے اپنی ٹیمز کے اوپر۔ آج شاہ محمود قریشی صاحب جو ہیں وہ بھی پیش ہوئے تھے ٹرائل میں۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے کو آج یہ بھی ہدایت کی ہے سلمان اکرم راجہ اور غور خان کو، عمران خان صاحب نے، کہ آپ جائیے اور جو شاہ محمود صاحب اور دیگر جیل میں قائدین جو ہیں ان سے ملاقات کریں اور ان سے گائیڈ لائن لیں کہ یہ معاملات کو جو ہے ان کو لوپ میں رکھیں، تو دونوں قائدین جو ہیں وہ جائیں گے، ان سے ملیں گے بھی۔ شاہ محمود قریشی صاحب نے آج عدالت میں گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ ان کو وفاق کی سزا دی جا رہی ہے، 16 مہینے سے وہ قید ہے، اور صرف انہوں نے سائفر میں بھی انہوں نے یہ شکایت کی کہ وہ لاہور سے ان کے حکم پہ لائے گئے ہیں، لیکن آج وکلا کے ساتھ میڈیا کو بھی اندر نہیں آنے دیا گیا، اور وہاں پہ اوپن ٹرائل ہونا چاہیے، جیسا کہ اوپن ٹرائل ہوتا ہے، میڈیا کی ایکسیس ہو، لائرز کی ایکسیس ہو، تاکہ وہ وہاں پہ ساری چیزیں دیکھیں۔ انہوں نے یہ کہا ہے کہ 9 مئی کے واقعات کو پروسیکیوشن کو جو ہے وہ بھی میرے سامنے کریں، میں سید زادہ ہوں، میرے سر پہ قرآن رکھیں، پروسیکیوشن سے بھی سوال پوچھیں اور میرے سے بھی پوچھیں۔ اگر میں انوالو ہوتا تو میں بالکل معافی مانگتا، اداروں سے بھی مانگتا، میں اپنے ملک سے مانگتا، اپنے قوم سے مانگتا، لیکن ہم بے گناہوں کو 1.5 سال سے اندر رکھا گیا ہے، کس جرم کی سزا ہے، یہ انہوں نے سوال پوچھا، اور اس معاملے کے اوپر ماحول جو ہے وہ کافی وہاں پہ غمگین بھی ہو گیا، کیونکہ شاہ صاحب جو ہیں آج انہوں نے اپنا دل کھول کے وہاں پہ بات کی، اور وفاق کی سزا جو ہے انہوں نے جج صاحب سے کہا کہ جج صاحب اگر اس طرح سے ٹرائل 1 سائڈڈ چلنا ہے تو پہلے بھی سائفر میں ہمیں سزا ہوئی تھی جہاں پہ 342 کے بیانات تک ہمارے نہیں سنے گئے، تو ہمیں پھر اگر سزا دینی ہے تو پھر ڈیفنس ٹیم کو جو پروسیکیوشن ہے اس کو بلا کے ڈیفنس ٹیم کی ایبسنس میں جو ہے آپ سزا سنا دیں۔ تو عمران خان صاحب نے کو آج پیش نہیں کیا گیا ٹرائل کے دوران، جو کہ پیش کرنا چاہیے تھا، تو اس لیے شاہ محمود صاحب کی ملاقات ہوئی، تو اندر میں نے خان صاحب کو بتایا کہ شاہ صاحب آئے تھے، انہوں نے شاہ صاحب کی ذات کے اوپر، ان کے خاندان کے اوپر اپنے بھرپور اعتماد کا اظہار کیا ہے، اور انہوں نے مجھے یہ کہا ہے کہ آپ ان کو بتائیں کہ ان کی قربانی جو ہے میں اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں، ان کے بچوں کی جو قربانی ہے وہ بھی بہت اپریشیٹ کرتا ہوں۔ 16 مہینے سے وہ میرے ساتھ سزا کاٹ رہے ہیں، وہ نظریے کی بنیاد پہ کھڑے ہیں، اور جتنے بھی ہمارے جیل میں قید لیڈرز ہیں ان کو بھی انہوں نے خراج تحسین پیش کیا ہے۔ سر یہ بتائیے گا کہ بشرا بی بی کے بارے میں عمران خان صاحب نے کچھ کہا؟ میری سٹیٹمنٹ ابھی مکمل ہو رہی تھی، اگر آپ نے 24 والے بڑے تیز ہیں، ٹھیک ہے۔ قریشی صاحب اس میں انہوں نے ان کو خراج تحسین پیش کیا، اور انہوں نے کہا وہ گھریلو عورت ہے، اور اس کے باوجود وہ کبھی باہر بھی نہیں نکلتی، باپردہ خاتون ہے، لیکن جس طرح سے انہوں نے لیڈ